बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान आबिद। पीटीआई के खिलाफ फॉरेन फंडिंग केस या ममनुआ फंडिंग का फैसला सुना दिया गया है और ये फैसला गैर मुतवक्को नहीं है। ख्याल यही था कि पीटीआई को कोई बड़ा रिलीफ यहाँ से नहीं मिल सकेगा। यही वजह है कि पीटीआई ने काफ़ी अरसे से इलेक्शन कमीशन पर सियासी दबाव बढ़ाया हुआ था और इलेक्शन कमीशन की जो सियासी हैसियत है और कानूनी हैसियत है उसको चैलेंज किया हुआ था। आज जो ममनुआ फंडिंग के केस का फैसला सुनाया गया है उसमें इस बात की तो तस्दीक की गई है कि ये मामला फॉरेन फंडिंग से ज़्यादा ममनुआ फंडिंग का है और कुछ गैर मुल्की कंपनियां और इनफरादी सतह पर लोग जिन्होंने पीटीआई को फंडिंग दी वो उसका प्रोसेस ट्रांसपेरेंट नहीं है। और साथ ये भी कह दिया कि इमरान खान ने जो बयाने हल्फी जमा करवाया वो भी दुरुस्त नहीं था। यानी अमली तौर पर जो इल्ज़ामात पीटीआई के ऊपर लग रहे थे उसकी एक शक्ल आज इलेक्शन कमीशन के फैसले से नज़र आती है। लेकिन जिन लोगों का ख्याल था कि शायद आज ही इलेक्शन कमीशन इमरान खान को नाहिल करार दे देगी, उनकी जमात को पर पाबंदी लग जाएगी, उनका इंतखाबी निशान ख़त्म हो जाएगा, उनको तो सख्त मायूसी का सामना करना पड़ा है। और जो लोग ये समझ रहे थे कि ये फॉरेन फंडिंग केस का फैसला इतना शफाफ होगा कि इमरान खान का मुस्तकबिल गैर महफूज हो जाएगा और पीटीआई अमली तौर पर सियासत नहीं कर सकेगी, उनको भी आज काफ़ी मायूसी का सामना करना पड़ा। और बड़ी दिलचस्प बात यह है कि एक शो कास्ट नोटिस जो है इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को जारी किया है। अब उसमें वो जो 16 कंपनियां हैं और दीगर मामलात हैं उसका जवाब देना है पीटीआई ने। लेकिन बुनियादी नुक्ता जिस पर सबसे ज़्यादा बहस हो रही है वो इमरान खान का बयाने हल्फी है और कहा जा रहा है कि इस पर 62-63 F लगाकर इमरान खान को मुस्तकिल बुनियादों पर नाहिल किया जा सकता है। सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा बहस ही हो रही है और कुछ लोग कह रहे हैं कि शायद इस पूरे खेल का असल नुक्ता यही था कि माइनस इमरान खान फार्मूला कैसे आगे बढ़ाया जाए। लेकिन बड़ी अच्छी वजाहत की है पीटीआई ने कि जिस एफिडेविट की बात हो रही है वो एफिडेविट तो हमने जमा ही नहीं कराया और जो चीज़ जमा करवाई थी वो बेसिकली एक डिक्लेरेशन था और डिक्लेरेशन कह ले या सर्टिफिकेट कह ले जो अमूमी तौर पे फाइनेंशियल मैनेजमेंट की जो चीज़ें होती हैं उनके ऊपर एक पार्टी सरबराह दस्तखत करता है और उनके बकौल इस बुनियाद के ऊपर, इस स्टेटमेंट के ऊपर या इस डिक्लेरेशन की बुनियाद के ऊपर तो 62-63 A और F जो है वो लागू ही नहीं हो सकती। तो इमरान खान साहब कैसे डिस्क्वालीफाई होंगे। लेकिन गेंद बुनियादी तौर पर इस आज के इलेक्शन कमीशन के फैसले से वफाकी हुकूमत की कोर्ट में आ गई है। वफाकी हुकूमत को एक बयानिया दरकार था इमरान खान मुखालफत में और वो बयानिया की तलाश में सरगर्दा थे। आज उनको यह बयानिया मिल गया कि इमरान खान ममनुआ फंडिंग केस या फॉरेन फंडिंग केस में मुजरिम निकल आए हैं। अब इस पर वो बहुत ज़्यादा सियासी शोर मचाएंगे, अपनी पूरी इंतखाबी कैंपेन, अपनी सियासत इसके ऊपर चलेगी। मीडिया में उनके मुखालफीन इसको बुनियाद बनाकर तवातर के साथ प्रोग्राम करेंगे, तज्जिया करेंगे, तबसरे करेंगे और ये खेल जो कानूनी नुक्ते का था अब लगता यह है कि एक सियासी नोयत में तब्दील होने वाला है। और फिर वफाकी हुकूमत अगर कोई बड़ा फैसला करना चाहती है यानी पीटीआई पर पाबंदी, इमरान खान की डिस्क्वालिफिकेशन, तो उनको सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाना पड़ेगा और इस फैसले के खिलाफ भी इमरान खान सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। यानी गेंद बुनियादी तौर पर पहले सियासी जमातों, उसके बाद जो है वो इलेक्शन कमीशन और अब अदालत की तरफ जा रही है। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट ने और हाई कोर्ट ने दोनों ने कहा था इलेक्शन कमीशन से कि आप तीनों बड़ी सियासी जमातों का ऑडिट करें। अब आज के फैसले से पीटीआई का तो ऑडिट हो गया, अब 2 जमातें बाकी बच गई हैं, पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन, और उसके बाद जेयूआई की बारी भी है। इन जमातों का भी फैसला आएगा और आज के फैसले के बाद अब इलेक्शन कमीशन पे दबाव बढ़ गया है कि भाई आपने पीटीआई के खिलाफ तो फैसला दे दिया, अब जरा बाकी जमातों की छानबीन भी कर ले, उनकी भी ऑडिटिंग कर ले और उनका भी फैसला सुना दे।
اور اگر وہ فیصلہ آیا تو وہ پی ٹی آئی سے زیادہ خلاف فیصلہ ہوگا، میری بات لکھ لیجئے گا، کیونکہ ہمارے ہاں سیاسی جماعتوں کی جو فائنینشیل ڈاکومنٹیشن ہے فنڈنگ کے کانٹیکس میں وہ بڑی پور ہے، بڑی ویک ہے، اس کے نتیجے میں ٹرانسپیرنسی تو ہے نہیں. تو جو گڑا آپ نے پی ٹی آئی کے لیے کھودا ہے اس میں خود پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی اور جے یو آئی بھی جا سکتے ہیں آگے آنے والے دنوں میں. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان جو ایک پاپولر پالیٹکس کر رہے ہیں، جو لوگ سمجھتے ہیں کہ عدالتی طریقے سے یا الیکشن کمیشن کے فیصلے کو بنیاد بنا کر ان کو تا حیات نااہل قرار دیا جا سکتا ہے، ان کی پارٹی پر بین کیا جا سکتا ہے، یہ تجربہ بھی کامیاب ہونے والا نہیں ہے. ماضی میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی پھانسی ہو یا نواز شریف صاحب کی نااہلی ہو، ان کی پاپولیرٹی پہ کوئی فرق نہیں پڑا. نواز شریف آج بھی اتنے ہی مقبول ہیں جتنے کل تھے. بھٹو صاحب کی نام پہ تو آج بھی سیاست پیپلز پارٹی کر رہی ہے. تو عمران خان کو بھی انتظامی بنیادوں پر، قانونی بنیادوں پر ڈسکوالیفائی کریں گے تو اس سے دال گلنے والی نہیں ہے. مقابلہ سیاسی میدان میں ہی ہوگا. اور جیسے میں نے کہا کہ ایک بیانیہ مل گیا ہے مسلم لیگ نون کو، اس کو بنیاد بنا کر سیاست کرنے کی کوشش کی جائے گی. لیکن ایک بڑی دلچسپ چیز جو ہمیں دیکھنے کی ہے کہ کوئی ایسا فیصلہ عدالتوں سے آ سکے گا کہ مستقبل میں سیاسی جماعتوں کی جو فنڈنگ ہے اس کا کوئی نئے رولز آف گیمز طے ہو جائیں، کوئی قانون سازی ہو جائے، کوئی لیجسلیٹو میکینزم بن جائے، کوئی فائنینشیل ڈاکومنٹیشن بن جائے کہ کس طریقے سے یہ فنڈنگ آئے گی اور کس طریقے سے اکٹھی ہوگی. یہ ایک اہم سوال ہے. اگر اس پوری بحث سے یہ چیزیں طے نہیں ہوتی تو میں سمجھتا ہوں اس پورے مقدمے کا کوئی فائدہ نہیں. دوسری بات یہ ہے، براہ راست جو پارٹیوں کو فنڈ ملتے ہیں یہ جائز ہے، درست ہے یا غلط ہے؟ بہت سے ملکوں میں الیکشن کمیشن پارٹیوں کو ووٹ کی بنیاد کے اوپر فنڈ جاری کرتی ہے، انڈیویجول فنڈنگ لینے کی اجازت نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ مستقبل کی سیاست میں کچھ بنیادی نوعیت کے سوالات اٹھیں گے اور ان سوالات کو بنیاد بنا کر ہمیں آگے بڑھنے کا راستہ نکالنا چاہیے. ابھی تو یہ پی ٹی آئی ورسز پی ایم ایل این محاذرائی چلے گی، پیپلز پارٹی، یہ سب لوگ، فضل الرحمان کا یہ کہنا کہ عمران خان یہودی ایجنٹ نکل آئے، کہیں نہیں لکھا کسی غیر ملکی اپنا ملک نے اور کسی ملک کی ایجنسی نے عمران خان کو فنڈنگ دی ہے، اس کے کوئی ثبوت نہیں ملے. فضل الرحمان صاحب اپنا شوق پورا کرتے رہیں، جو مرضی کہنا چاہتے ہیں کہتے رہیں. اور ممنوع فنڈنگ کے معاملات بھی جو ہے ابھی عدالت کے اندر چلنے ہیں، انویسٹیگیٹ ہونے ہیں. الیکشن کمیشن نے جو نوٹس جاری کیا اس کے اوپر ابھی پروسیڈنگ ہونی ہے. وہ جو 16 اکاؤنٹس ہیں ان کی تفصیلات بھی آنی ہے. تو اس لیے زیادہ خوش فہمی اپنے لیے اختیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ریالٹی یہ ہے کہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں کا فائنینشیل معاملات درست نہیں ہے. ہر جماعت کا مسئلہ ہے، اس کے اوپر بحث کی جائے، اس کو آگے لے کے چلا جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج جو لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ عمران خان کی سیاست کا خاتمہ ہونے والا ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑا. اب یہ مسئلہ انتظامی اور قانونی سے زیادہ سیاسی اور اخلاقی رہ گیا ہے. یعنی آپ اخلاقیات کی بنیاد پہ عمران خان پہ تنقید کر لیں کہ درست کام نہیں کیا انہوں نے، تو اخلاقیات کو کون پوچھتا ہے؟ جو ووٹر ہے عمران خان کا، وہ تو عمران خان کو کرپٹ نہیں سمجھتا. آپ جتنی مرضی تعویلیں مچائیں، اس کا ووٹر وہیں پر کھڑا ہے، اس کی مقبولیت وہیں پر کھڑی ہے. اور یہ بھی پرسپشن عمران خان نے پہلے سے ڈیولپ کر دیا کہ الیکشن کمیشن کے خلاف ہے اور فیصلہ ہمارے خلاف آئے گا کیونکہ ہمیں دیوار سے لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس کا بھی فائدہ یہ ہوگا کہ عمران خان ایک جسے کہتے ہیں مظلوم بن کے کہ اس کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ بن کر سامنے آئے گا. اس لیے جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں نا کہ اس سے عمران خان کو بہت بڑا کچھ سیاسی نقصان ہونے جا رہا ہے، میں اس کا کوئی اس طرح کا پہلو نہیں دیکھ رہا. ڈیمیج ہوں گے، چھوٹا موٹا ڈیمیج ہوں گے، اخلاقی بنیادوں پہ ہوں گے، سیاسی بنیادوں پہ شاید کوئی پرسنٹیج ووٹ کا کوئی فرق پڑے. جنرلی ان کا جو بیانیہ ہے وہ زیادہ اسٹرانگ ہے، زیادہ پاپولر ہے وہ، اور وہ زیادہ اس وقت لوگوں کو اپیل کرتے ہیں. انہوں نے نئے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کیا ہے. ان کا مقابلہ سیاسی میدان میں کرنے کے لیے ایک سیاسی حکمت عملی درکار ہے. قانونی طریقوں سے عمران خان کو باہر نکالنا ہے، انتظامی بنیادوں پر عمران خان کو باہر نکالنے سے کوئی بڑا فرق پڑنے والا نہیں ہے. لیکن آخری بات، یہ جو نیا پنڈورا کھولا ہے الیکشن کمیشن نے، میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ اس پنڈورے میں اور بہت سے نئے کردار، نئی سیاسی جماعتیں اور قیادتیں سامنے آئیں گی، اور پھر ان کو لگے گا اس پورے کھیل سے ان کو کیا حاصل ہوا. یعنی ان کو کچھ حاصل نہیں ہوگا ماں سوائے بدنامی کے.